ڈاکٹر صاحب نے حکم کر دیا دو دو شیر پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا بابا سے بلند کہیں سبحان پھر میرے لیے شاہ صاحب لے رہا ہوں آپ کا لکھا ہوا کلام سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آج میرا ساتھ دے لیں سبحان What's wrong?
سید سید